اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل ڈیری فارمنگ ان پاکستان. راجن پور بوفیلو اینڈ کیٹر ٹیوٹرز کی طرف سے آپ کا میزبان سید اخلاق احمد رضوی. آج ہم آپ کو دو جانور گبن توکر، ایک گائے اور ایک بھینس دکھا رہے ہیں جن کی آپ کو قیمت بھی بتاتے ہیں. ہمارے کافی سارے دوست، ہمارے کافی سارے فارمرز آج کل چونکہ جانوروں کا ریٹ بہت زیادہ ہو چکا ہے، اس وجہ سے کوشش کرتے ہیں بلکہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہمیں ایسا جانور جو توکڑ ہو اور چار پانچ چھ مہینے کا گبن بھی ہو، اور تاکہ ہمیں کچھ نسبتاً کم پیسوں میں مل جائے. تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آج ہم آپ کے لیے دو جانور، دونوں ہی ہمارے گھر کے، جن کا ہمیں ملک ریکارڈ بھی معلوم ہے وہ آپ کو دکھا رہے ہیں، اس کی قیمت بھی بتا رہے ہیں. جو ہمارے پاس گائے ہے ماشاءاللہ، ہمارے فارم کے اوپر 20+ اس کا ریکارڈ رہا ہے، اور ماشاءاللہ ساتواں ماہ پریگننٹ ہے، ساتواں ماہ لگ چکا ہے، چھ مہینے مکمل ہو چکے ہیں. اسی طرح جو بھینس آپ کو دکھا رہے ہیں ماشاءاللہ، وہ بھی ہماری بھینس اس وقت 4 مہینے کی پریگننٹ ہے، یعنی 4 مہینے پورے نہیں ہوئے ہیں، ہونے والے ہیں، ڈاکٹر سے چیک شدہ ہیں، تسلی ہے، ہر طرح کی آپ کو ہم گارنٹی دیں گے. تو آپ کو دکھانے لگے ہیں جانور. جو دوست بھی ہمارے جانوروں کی خریداری میں انٹرسٹڈ ہو، خریدنا چاہتا ہو، وہ میرے واٹس اپ نمبر پہ رابطہ کر سکتا ہے 0333-644-6680. تو چلتے ہیں جانوروں کی طرف. تو دوستو یہ جوڑا ہے ہمارا گائے اور بھینسوں کا، گائے اور بھینس کا. ماشاءاللہ یہ گائے ہماری 20+ ملک ریکارڈ ہمارے فارم پر اس کا موجود رہا ہے. اس وقت یہ 7 ماہ کی گبن بھی ہے، تو 7 ماہ کی ماشاءاللہ گبن ہے، اور اس کی سکن پالش، جلد میں چمک، باڈی سٹرکچر آپ کے سامنے ہے ماشاءاللہ. تو یہ گائے بہت اچھی ہے، جو دوست خریدنا چاہتا ہو، 20+ ریکارڈ رہا ہے ہمارے پاس، اور تقریباً 35 سے 30 دن پہلے ہم نے اس کو ڈرائی کیا ہے. تو آپ کو یہ چلا پھرا کر بھی دکھا دیتے ہیں. اس کے علاوہ یہ بھینس ہے جی ماشاءاللہ ہمارے پاس، اس کا 16 لیٹر ملک ریکارڈ رہا ہے، اور یہ بھی ماشاءاللہ 4th مہینے کے اندر داخل ہو چکی ہے. یہ 7 ماہ کی پریگننٹ ہے ماشاءاللہ، اس کی ڈیٹ بھی بتا دی جائے گی آپ کو. جو دوست بھی اس کی خریداری میں دلچسپی رکھتا ہو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے. یہ جوڑا آپ کو انشاءاللہ العزیز انتہائی مناسب قیمتوں پر مل جائے گا، کیونکہ آج کل کے جو جانور ہیں بہت مہنگے ہو چکے ہیں. اچھی گائے یا اچھی بھینس 6-7 لاکھ سے کم مل ہی نہیں رہی ہے. تو یہ ماشاءاللہ بہت اچھے جانور ہیں، آپ کو دونوں چلا پھرا کر بھی دکھا دیتے ہیں. انتہائی مختصر سی ویڈیو ہے، جو بھی دوست ان میں انٹرسٹڈ ہو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے 0333-644-6680. اس کے نیچے بچہ بھی ہے، ابھی یہ 8 پیری دودھ بھی دے رہی ہے. غفور کتنا دودھ ہے دیکھنے؟ ماشاءاللہ 7 کلو اس بھینس کے پاس 8 پیری کا دودھ بھی موجود ہے. تو یہ جوڑا ماشاءاللہ جو بھی لینا چاہتا ہو مستقبل کا، انشاءاللہ العزیز یہ کم از کم 11 سے 12 لاکھ کا جوڑا ہے. تو آج جو بھی دوست لینا چاہتا ہو مجھ سے واٹس اپ پہ رابطہ کر سکتا ہے 0333-644-6680. آج کی ڈیٹ میں جو ان کا ہم نے ریٹ فائنل کیا ہے، جس میں کسی بھی قسم کی گنجائش موجود نہیں ہے، جس بھائی نے یہ گائے لینی ہو آپ کو ہم فائنل دے دیں گے، جس کے اندر کوئی کمی بیشی نہیں ہوگی، 3,80,000 کی. اور جو دوست یہ بھینس لینا چاہتا ہو اس کے لیے بھی یہی ریٹ ہے، 3,80,000. 3,80,000 کے پٹھے کے حساب سے بچہ لیا ہو اس کا. اس کا بچہ بھی دکھا دیتے ہیں، بھینس دودھ بھی دے رہی ہے ماشاءاللہ، اس وقت چوائی بہت اچھی ہے، 16 لیٹر اس کا ملک ریکارڈ بھی ہمارے پاس موجود رہا ہے. جو دوست بھی انٹرسٹڈ ہو اس جوڑے کی خریداری میں، گبن ہیں، چیک شدہ ہیں ڈاکٹر سے، ہمارے گھر کے جانور ہیں، ملک ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے،
बाकी जो जानवर हमारे पास ले आए इधर इधर ले आए बेटे, चला फिर आगे। ये इसके नीचे कट्टा भी है जी माशाल्लाह, 50,000 का तो इसके नीचे सिर्फ कट्टा ही कट्टा है। अभी भी अगर कोई दोस्त ना लेना चाहे तो उसकी किस्मत, हमने आपको अच्छे जानवर दिखा दिए हैं। जज़ाकुमुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।